नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम। आपका मेज़बान तस्लीम अहमद साबरी प्रोग्राम बज़्म सहर के साथ हाजिर खिदमत है। आप ही मेरे साथ प्रोग्राम देखा करते हैं रोज़ाना रात कमो बेश 2:30 से इंतहाए सहर तक, और इंशाअल्लाह देख सकेंगे इंतहाए रमज़ान मुबारक तक। आज पाकिस्तान और दीगर कई ममालिक में 26वां रोज़ा है, गोया 4 या 5 रोज़े बाकी जाएंगे। मौजूआत का इंतखाब भी जो किया गया इन दिनों में और जो आने वाले प्रोग्राम्स के लिए भी मौजूआत का इंतखाब किया गया है, उस हवाले से भी अपनी राय का इजहार कीजिएगा। आज का मौजू इस लिहाज से बहुत अहम है कि इससे पहले इस अंदाज में मुमकिन है कि डिस्कस न किया गया हो। दीन और इबादत का तसव्वुर क्या है? क्या दीन सिर्फ इस्लाम ही है, और दीन और फिर मजहब में फ़र्क क्या हुआ? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक तमाम इसी दीन पर थे, या वो किसी और मज़हब की दावत देने वाले थे? और उनके पैरोकार उस तसव्वुर को जो वो तसव्वुर दे रहे थे उसको मान रहे थे, तो क्या वो भी मुसलमान कहलाएंगे इस्लाम पर दीन पर अमल करने वाले? इबादत का तसव्वुर ये बहुत ही अहम मौजू है हमारे नज़दीक। दीन और इबादत दोनों एक दूसरे के साथ वाबस्ता हैं, मुनसलिक हैं। इबादत का तसव्वुर आम तौर पर यह समझा जाता है कि मेहराब व मिंबर से मुताल्लिक है, कि आपने वो तमाम चीज़ें जिसको इबादत कहा जाता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में सजदा रेज होना, नमाज पढ़ना, हज करना, ज़कात देना, रोज़ा रखना, यही इबादत है, या जिंदगी के बाकी उमूर जो हम अदा करते हैं अगर उसमें जायज़ या कोई नाजायज अमल हो तो उसमें इबादत का तसव्वुर क्या होगा? और अगर इतना है तो जो कहा गया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत, जिसका मफहूम है आयत पाक में कुरान मजीद में जिक्र आया कि इंसान और जिन्नात को अपनी इबादत के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तख्लीक फरमाया है, तो अगर इबादत का तसव्वुर यही है कि नमाज पढ़ ली, रोजा रख लिया, तो ये तो जिंदगी का बहुत कम हिस्सा है। 12 महीने में से एक महीना रमज़ान का आता है जिसमें हम रोज़ा रखते हैं, साल में एक मरतबा हज, और अगर हज किसी पर फ़र्ज है तो वो ज़िंदगी में एक मरतबा कर लिया। नमाज दिन में 5 वक्त का अगर वक्त लगा लिया जाए तो ये 1 घंटा कम वेश या 1.5 घंटा बन जाता होगा, तो बाकी फिर जो 23 घंटे या 23 घंटे बन जाते हैं, इंसान को जिन्नात को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया, तो फिर ये तसव्वुर क्या हुआ? बाकी तमाम उमूर किस में आएंगे, वो इबादत होंगे या नहीं होंगे? तो इस लिहाज से ये बहुत ही अहम मौजू है आज जिस पर गुफ्तगू होगी। हमारे दरमियान तशरीफ फरमा है, आपकी बहुत जानी पहचानी, हर दिल अजीज, बहुत महबूब शख्सियत, हम सब की बहुत पसंदीदा अंदाज गुफ्तगू आपका ऐसा के दिलों में उतरता चला जाए, अल फुरकान स्कॉलर्स एकेडमी के मैनेजिंग डायरेक्टर जनाब अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अकमल साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। अस्सलामु अलैकुम। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है खुश आवाज़, खुश अंदाज सना खां, पूरी दुनिया में नात के ताल्लुक से पहचाने जाने वाले, पसंद किए जाने वाले अलहाज सैयद मोहम्मद फुरकान कादरी साहब। अस्सलामु अलैकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया और आपको मुबारकबाद भी। माशाल्लाह आपका एल्बम अरबी जुबान में माशाल्लाह रिलीज हुआ, इसकी बहुत बहुत मुबारकबाद। आगाज करते हैं कलाम से, और मैं गुजारिश करूंगा
के जो भी आप नजर आ रहा है अकीदत पेश करें उसमें से एक अरबी कलाम भी हो जाए। इंशाल्लाह अरबी कलाम भी पेश करूंगा, इल्तिजाई कलाम है, एक दुआएं हैं, तो उससे मैं चाहता हूं कि उससे इब्तिदा की जाए। या खुदा इल्तिजा है ये मेरी, या खुदा इल्तिजा है ये मेरी, या खुदा इल्तिजा है ये मेरी, इश्क़े अहमद में यूं मौत आए, इश्क़े अहमद में यूं मौत आए, कि जान कदमों में निकले नबी के, जान कदमों में निकले नबी के, और वहीं मुझको दफनाया जाए, और वहीं मुझको दफनाया जाए। या खुदा इल्तिजा है ये मेरी, सर्द हो गए सब गम के शोले, सर्द हो गए सब गम के शोले, उठी तैबा से ठंडी हवाएं, उठी तैबा से ठंडी हवाएं, सर्द हो गए सब गम के शोले, सर्द हो गए सब गम के शोले, उठी तैबा से ठंडी हवाएं, उठी तैबा से ठंडी हवाएं, हो गया हम पे रहमत का साया, हो गया हम पे रहमत का साया, उनके गैसू घटा बन के छाए, उनके गैसू घटा बन के छाए, या खुदा इल्तिजा है ये मेरी, हाथ फैलाए दर पर खड़े हैं, हाथ फैलाए दर पर खड़े हैं, दे दो सदका हसन और हुसैन का, दे दो सदका हसन और हुसैन का, हाथ फैलाए दर पर खड़े हैं, हाथ फैलाए दर पर खड़े हैं, दे दो सदका हसन और हुसैन का, दे दो सदका हसन और हुसैन का, आज हम सब की बिगड़ी बना दो, आज हम सब की बिगड़ी बना दो, तुमने सबके मुकद्दर जगाए, तुमने सबके मुकद्दर जगाए, या खुदा इल्तिजा है ये मेरी। बहुत खूब, बहुत खूब मुफ्ती साहब, दीन मिल्लत मजहब शरीयत भी हम लफ्ज बहुत इस्तेमाल करते हैं, बहुत सुनते हैं, क्या फर्क है इन सब में? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इसमें सबसे बुनियादी चीज़ शरीयत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अकायद और अहकाम अमलिया, जो अमली अहकाम है, उसकी जो तालीम लेकर आए उसको शरीयत कहा जाता है। ठीक, गोया कि शरीयत मजमुआ है अकायद और जो ऐसे अहकाम जो आमाल से ताल्लुक़ रखते हैं इसके मजमुए का। फिर इसी शरीयत को अगर हम इस जहत से देखें कि इसकी इताअत की जाती है तो इसको दीन का नाम दे दिया जाता है। ठीक, इसी शरीयत को फिर दीन कह देते हैं। जैसे एक मर्द होता है, औलाद की नस्बत से देखें तो बाप,
اور اس کے ماں باپ کی نسبت سے دیکھیں تو بیٹا، ٹھیک، حیثیت بدلنے سے ایک ہی شخص کے نام بدل جاتے ہیں، ٹھیک، اسی طرح کوئی چیز ایک ہی ہے یا شریعت کنٹینٹ کا نام ہے، مطلب جی ہاں اعتبارات مختلف ہیں، یہ سمجھ لیجیے، تو شریعت اصل ہے، پھر چونکہ اس کی اطاعت کی جاتی ہے اس اعتبار سے ہم اس کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ دین ہے، اور اس اعتبار سے کہ یہ لوگوں کو مجتمع کرتی ہے اس کو ملت کا نام دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اسی شریعت کو پھر ملت کہہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس اعتبار سے کہ یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف لے کر جاتی ہے شریعت، پھر اسی کا نام مذہب بھی رکھ دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو گویا کہ شریعت کے ہی یہ مختلف نام ہیں، ٹھیک ہے، پہلے شریعت کی اگر اصل ذہن میں ہو کہ وہی عقائد اور اعمال کے پر مشتمل، اعمال کے جو احکام ہیں اس پہ مشتمل جو چیزیں ہیں، تعلیم ہے، اس کا نام شریعت ہے، پھر اس کی مختلف جہتوں کے اعتبار سے اسی شریعت کو کبھی دین کہتے ہیں، کبھی ملت کہتے ہیں، کبھی مذہب کا نام، عرف عام میں دین کہا جاتا ہے، جی ہاں عرف عام میں دین ہے، ٹھیک ہے، دین کی اقسام بھی ہیں، دین کل ہے، دین ایک کل ہے، دیکھیں دین مطلب وہی بات ہے نا کہ شریعت جو ہے یہ دو چیزوں کا مجموعہ ہے، ایک عقائد اور ایک احکام جو عمل سے تعلق رکھتے ہیں، ٹھیک، اور آپ غور کریں گے کہ یہ دونوں چیزیں ہماری زندگی کے ہر شعبے کو کور کر لیتی ہیں، ٹھیک ہے، ایک فکری روحانی طور پر فکری ہے، خیالات ہیں، افکار ہیں، آپ کی سوچ ہے، فکر کا نتیجہ ہے، دوسرا آپ کے ظاہری اعمال ہیں، اس کا مجموعہ دین ہے، اور مذہب کیا ہوا، مذہب وہی پھر اس کو جب اس کا یہ ایک مذہب کہتے ہیں، اصل میں یہ ظرف کا صیغہ ہے، مذہب کا مطلب ہے چلنے کا مقام، چلنے کی جگہ، اس اعتبار سے یہ شریعت ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لے کر جاتی ہے، اسی شریعت کو مذہب کا نام دیا جاتا ہے، ٹھیک، دین صرف اسلام کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، نہیں، یہ ہر دور میں جو بھی نبی شریعت لے کر آئے، تو ہم نے بتایا کہ شریعت کو ایک جہت سے دین کہتے ہیں، ٹھیک، تو پھر اسی شریعت کو اس نبی کا دین قرار دیا گیا، ٹھیک، جیسے دین عیسیٰ آپ نے سنا ہوگا، دین موسیٰ ہے، دین ابراہیم ہے، ٹھیک، ملت ابراہیم، ملت موسیٰ، ملت عیسیٰ، یعنی وہی جو اس زمانے کی شریعت تھی، گویا کہ جو بھی رسول تشریف لائے وہ اپنے ساتھ ایک نئی شریعت لے کر آئے، اور اسی شریعت کو ایک جہت سے دین کہا جاتا ہے، تو اس اعتبار سے ہر نبی کی طرف جو رسول بھی تھا اس کو ہم منسوب کر سکتے ہیں کہ اس کا دین تھا، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس دین کو لے کر آئے پرٹیکولر اس کا نام ہے اسلام، ٹھیک ہے، باقی ہر نبی کا اپنا دین، پھر یہ جو فرمایا گیا کہ دین صرف اسلام ہے، اس سے کیا مراد ہے، مطلب یہ اس طرف اشارہ ہے کہ تمام ادیان اپنے اپنے وقت میں یقیناً چونکہ من جانب اللہ تھے تو وہ حق تھے، ٹھیک، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے ذریعے ایک نئی شریعت کو متعارف کروا دیا جو کہ بعض پرانی شریعت کی تعلیم پر بھی مشتمل ہے، اس کا انکار نہیں ہے، تو اب گویا کہ پچھلے تمام ادیان منسوخ ہو گئے، ٹھیک ہے، اب اگر کوئی ان ادیان پر قائم رہ کر یہ سوچے کہ فلاح و نجات حاصل ہو جائے گی تو یہ نہیں ہو سکتا، اچھا، اب فلاح و نجات موقوف ہو گئی اس آخری دین پر ایمان لانے پر، تو گویا کہ اس کے جو تقاضے ہوں گے وہ پورے کریں گے، اور اس کا تقاضا یہ ہے کہ قرآن کو آخری کتاب مانا جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا آخری نبی تسلیم کیا جائے، تمام نبیوں پر، تمام پچھلی کتب پر بھی ایمان لایا جائے، اس کا انکار نہیں ہے کہ یہ نہیں کہ ہمارا مذہب کو پچھلے تمام ادیان کو باطل قرار دے گا، معاذ اللہ، وہ من جانب اللہ تھے، ٹھیک ہے، لیکن آج اگر کوئی شخص ایسا ہے جو کسی سابقہ دین پر تھا اور وہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر نہیں آتا، قرآن کو آخری کتاب نہیں مانتا، تو اب اس کا سابقہ دین پر ہونا اس کے لیے ذریعہ نجات نہیں ہے، ٹھیک، اگر وہ یہ تمام تقاضے پورے کرتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہے، لیکن وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت کو فالو کرنا چاہتا ہے تو نہیں کر سکتا، نہیں، ایسا نہیں کر سکتا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ توریت شریف کا ایک نسخہ لے کر آئے، ٹھیک، سرکار بیٹھے تھے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، تو وہ پڑھتے ہوئے آ رہے تھے، تو یہ توجہ نہیں کی کہ سرکار کا اس وقت چہرہ انور کا معاملہ کیا ہے، تو کہا یا رسول اللہ دیکھیں یہ توریت، تو سرکار کے چہرہ انور کا رنگ متغیر ہو گیا جلال کی وجہ سے، اب وہ توجہ کتاب پر تھی، تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ عمر تم پر تمہاری ماں روئے، یعنی محاورتن کہا، کیا تم نہیں دیکھتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ انور کیسا ہو گیا ہے، تو انہوں نے پھر کہا کہ اللہ تعالیٰ، یا رسول اللہ، میں آپ کی اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، تو پھر سرکار نے ارشاد فرمایا کہ اے عمر، اگر آج عیسیٰ علیہ السلام بھی تشریف لے آئیں تو میری پیروی کے بغیر ان کے لیے چارہ نہیں ہے، اللہ اکبر، تو گویا کہ، اور ویسے بھی جب دیکھیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جب نزول ہوگا تو ان کا وصف نبوت قائم رہے گا، لیکن وہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کی حیثیت سے تشریف لائے، جی ہاں، اس پر مزید گفتگو کرتے ہیں، پہلے کالر بھی شامل کرتے ہیں، السلام علیکم، السلام علیکم، وعلیکم السلام، کون اور کہاں سے، جی خدیجہ پشاور سے بات کر رہی ہوں، جی خدیجہ،
جی مہمان آ گیا خبر کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرے تین سوالات ہیں. میرا پہلا سوال یہ ہے